السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر مختار ہے اور آج میں نے بات کرنی ہے اگر بچوں کو گھر میں کھانسی نزلہ زکام ہو رہا ہے تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو اگر بچے کو کھانسی نزلہ زکام ہو رہا ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، یہ ایک وائرل انفیکشن ہے، 5 سے 7 دن کے اندر خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ کیا ہوتا ہے کہ جب بچوں کو نزلہ زکام ہوتا ہے تو اس کا ناک بند ہو جاتا ہے، جس سے اس کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے اور بچہ سو نہیں پاتا، کمفرٹیبل نہیں ہوتا۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ آپ نے اس کا ناک جو ہے وہ صاف کرنا ہے، سیلینیز نیزل ڈراپ سے جو ہے اس کا آپ نے ناک صاف کرنا ہے۔ جب اس کا ناک صاف کریں گے تو وہ آرام سے سو پائے گا۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ اگر بچے کو تیز بخار ہو رہا ہے تو آپ نے سیرپ پیناڈال یا ڈراپس جو ہے وہ آپ نے استعمال کرانا ہے، 2 سے 3 مرتبہ آپ دن میں استعمال کر سکتے ہیں، 5 سے 7 دن تک۔ اگر بچے کی عمر 6 ماہ سے زیادہ ہے تو آپ سیرپ بروفن جو ہے اس کا بھی استعمال کرا سکتے ہیں۔ اگر آپ بچوں میں کھانسی بہتر کرنے کے لیے شہد کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو 1 سال سے چھوٹے بچے میں شہد کا استعمال نہ کریں۔ 1 سے 5 سال تک جو شہد ہے وہ آپ آدھا چمچ 2 سے 3 بار استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر 5 سال سے زیادہ عمر ہے بچے کی تو آپ 1 چمچ شہد کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن 1 سال سے چھوٹے بچوں میں شہد کا استعمال نہیں کرنا۔ اس کے بعد جو ہے آپ سٹیم کا استعمال کر سکتے ہیں، جو بھاپ ہوتی ہے۔ بھاپ سے کیا ہوگا کہ بچے کا جو میوکس ہے، جو ریشہ ہے، وہ پتلا ہو جائے گا اور آسانی سے ناک کے ذریعے باہر آ جائے گا۔ لیکن آپ نے گرم بھاپ کبھی بچوں کو نہیں دلانی، اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو بچے کی ناک ہوتی ہے اور جو گلا ہے وہ اندر سے جل سکتا ہے۔ تو اس کے لیے مختلف ویپرائزر بھی آتے ہیں، وہ بھی آپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے اس کی کھانسی کو بہتر کرنے کے لیے آپ ویکس ویپو رب کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا آپ بچے کی چھاتی پر لگا سکتے ہیں، لیکن 2 سال سے چھوٹے بچوں میں اس کا استعمال نہ کریں اور نہ منہ میں اور ناک کے اندر اس کو نہ جانے دیں، صرف چھاتی کے اوپر لگائیں جو ویکس ویپو رب ہے۔ اگر بچے میں جو کھانسی ہے وہ ریشے والی ہے، کھڑ کھڑ والی کھانسی ہے، نزلہ زکام ہے، تو اس کے لیے آپ کف سپریسنٹ جو سیرپ ہیں ان کا استعمال نہ کریں، جو ہماری کھانسی کو دبانے کے لیے سیرپ استعمال کیے جاتے ہیں اس کا استعمال نہ کریں۔ اس سے کیا ہوگا، وقتی طور پہ تو کھانسی جو ہے وہ دب جائے گی، بعد میں کیا ہونا ہے کہ میوکس جو ہے ریشہ اندر اکٹھا ہوتا رہے گا اور بعد میں جو کھانسی ہے وہ زیادہ ہو کے آئے گی۔ تو کف سپریسنٹ کا استعمال اس کے اندر آپ نے نہیں کرنا۔ اللہ حافظ۔